आमर लियाकत नशा करता था। आमर लियाकत नशे की हालत में उस पर जुल्म तशद्दुद करता था, जुल्म सितम करता था। और आमर लियाकत अपनी बीवी के साथ तल्लुकात जो है उसके भी मर्दाना हरकत नहीं थी, बड़ी गलत किस्म की हरकतों पर मजबूर करता था जो मशरकी और इस्लामी रवायात इजाज़त नहीं देती। और उसके बाद अपनी बीवी को फोश किस्म की दोस्तों के लिए और गैर महरम मर्दों के लिए वीडियोस बनाने पर भी मजबूर करता था। अपनी बीवी को जो तमाम चीज़ें उसने लारे लगाए थे वो भी पूरे नहीं कर सका, जो कि 11 करोड़ रुपए 51 लाख रुपए के तकरीबन बनते थे, जिसमें गाड़ी, घर और बंगला और इस तरह की तमाम चीज़ें थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नदीम खालिद। नाजरीन, एक ब्रेकिंग न्यूज़ आपके लिए है कि आमर लियाकत और उसकी जो तीसरी बीवी थी उन दोनों की अलहदगी हो गई है आपस में। और अलहदगी के बाकायदा तौर पर तनसीख निकाह के लिए आज दावा भी दायर कर दिया गया है, जिसका मतन भी उस दावे का मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। उस दावे में 3 चीज़ें कही गई हैं, उसकी बीवी की तरफ से 3 दावे किए गए हैं। सबसे पहले तो ये जो निकाह है इसको तनसीख किया जाए, जो खुला के लिए उसने बाज़ाब्ता जो है वो होता है तरीक़ाकार, वो दायर कर दिया है। उसके बाद उसने 1 लाख रुपए माहाना ख़र्चे का भी मुतालबा किया है। और उसके बाद 11 करोड़ जो कि आमर लियाकत ने उसके नाम घर और इस तरह का लालच देकर जो चीज़ें कही थी, सब्ज़ बाग दिखाए थे, वो भी उसका भी दावा कर लिया गया है उसकी जानिब से, मुद्दइया की जानिब से। नाज़रीन, इस लड़की जिससे शादी हुई थी इसका नाम आपको पता है कि दानिया बीबी था, दुख्तर मलिक मुख्तार। ये इस वक्त बहावलपुर में है ये खातून, और आमर लियाकत से ये अलहदा हो चुकी है। और ये तकरीबन इनका फरवरी में 5 फरवरी को इनकी शादी हुई थी। और आज ये बाकायदा तौर पर ये इस बात का ऐलान हो गया और बड़े खौफनाक इंकशाफात किए हैं आमर लियाकत के हवाले से कि आमर लियाकत किस तरह का शोहर है। पहली दोनों बीवियाँ मुख्तलिफ इल्ज़ामात लगाती रहीं, लेकिन वो इल्ज़ामात कोई मानने को तैयार नहीं था। लेकिन जो दानिया बीबी ने इल्ज़ामात लगाए हैं वो भी इंतहाई खौफनाक इल्ज़ामात हैं कि आमर लियाकत किस तरह का शख्स है और किस तरह ज़्यादती करता है। नाज़रीन, दावे में जो दावा है उसमें जो मुद्दइया है उसकी जानिब से दावा तनसीख़ निकाह, दावा ख़र्चा नानो नुफ़्का माहाना मुबल्लग 1 लाख रुपए और 1 अदद कोठी मालियती जिसकी मालियत है 11 करोड़ रुपए, वाक़े खुदादाद कॉलोनी कराची, और 2.5 लाख रुपए जो है वो, और 1 अदद करोला GLI मॉडल 2022 जो कि नई गाड़ी लेकर दी गई थी आमर लियाकत की तरफ से, 45 लाख रुपए की है तकरीबन। 3 तोले सोना, जेवरात तलाई, मालियती 4 लाख रुपए, और हक़्क़ुल महर जो है वो टोटल 11 करोड़ 51 लाख 50 हज़ार का ये दावा किया गया है। इसमें वो कहती है कि मैंने निकाह किया था, शरीयत मोहम्मदी के मुताबिक निकाह किया था 5 फरवरी को, और जो हकूक़ मेरे बनते थे मैंने वो तमाम अदा किए। और उसके बाद वो कहती है कि जो आमर लियाकत है उसके नुत्फ़ा तहाल कोई औलाद पैदा नहीं हुई। और तीसरा उसका जो इसमें पॉइंट है वो कहती है कि इसने आमर लियाकत ने जो मुद्दइया है उसके दानिया के वालिदैन को सब्ज़ बाग दिखाया और रिश्ता हासिल कर लिया, और कहा कि शादी के बाद उसको एक दानिया को कोठी लेकर दूंगा और एक कार दूंगा और इसी किस्म से उसे खुश व खुरम रखूँगा और हर किस्म की आसाइश दूंगा। लेकिन बाद में शुरू में तल्लुक अच्छा रहा, लेकिन बाद में ख़राब होता गया। बात पर ये अपनी बीवी पर तशद्दुद करता था और इसने ये मामूल बना लिया था। और क्योंकि वो जो लड़की है दानिया, वो कहती है कि मैं अपने वालिदैन की इज़्ज़त की खातिर हर जुल्म, ज़्यादती, सितम बर्दाश्त करती रही। और आमर लियाकत आइस का नशा करता है, इसके अलावा दीगर भी कई किस्म के नशे करता है और रोज़ाना तशद्दुद करता था नशा करके, और उसे भी नशा करने पर मजबूर करता था और कहता था कि पार्टी करो मेरे साथ। उसके बाद दूसरे मर्दों के साथ भी ये तस्वीरें बनाने का कहता था, वीडियो बनाने का कहता था, और बाहर के लोग बैरून मुल्क जो है उनके लिए भी फोश वीडियो बनाने पर मजबूर करता था। और जब इसने इनकार किया तो 5-5 दिन
اپنی بیوی کو کمرے میں بند رکھتا تھا، پہرا لگایا جاتا تھا، اور یہ بھی الزام لگایا گیا ہے کہ عامر لیاقت مردانگی کے قابل نہیں ہے، ایسی حرکتیں کرتا ہے جو کہ چونکہ مدعیہ ایک مشرقی اور اسلامی عورت ہے، مدعیہ کو وہ حرکتیں قبول نہیں تھیں، یعنی کہ اس طرح کی حرکتوں پر یہ اکساتا تھا جو کہ مشرقی عورتیں اور اسلامی روایات کے خلاف تھیں۔ تو مدعیہ کہتی ہے تقریباً 3 ماہ تک عامر لیاقت کے ظلم ستم برداشت کرتی رہی اور تنگ دستی کی زندگی بسر کرتی رہی، نوکروں کو باڈی گارڈ کے طور پر استعمال کرتا تھا اور مدعیہ کو رات کے 3 بجے کھانا دیا جاتا تھا اور اپنی بآواز بلند میں دھمکیاں بھی دیتا تھا کہ میں نے ہوں، اور اس طرح کی زبان استعمال کرتا تھا۔ بڑے خوفناک انکشافات ناظرین، یہ اس وقت ایکسکلوزیو آپ کے ساتھ میں یہ تمام جو اس نے یہ دعویٰ دائر کیا ہے وہ اس کے مندرجات پڑھ کے سنا رہا ہوں آپ کو۔ قتل کی دھمکی دیتا تھا اور کہتا تھا کہ کسی سے تم یہ بات شیئر نہیں کرو گی، ٹی وی پر پریس کانفرنس نہیں کرو گی، اور میں ٹی وی اینکر ہوں، اور اس طرح سے۔ اس کے بعد 26/4 یعنی کہ مئی میں 26 اپریل کو تقاضا کیا تو عامر لیاقت نے اپنی بیوی پر تشدد کیا اور اسے گھر سے دھکے دے کر نکال دیا۔ وہ اپنے والدین کے پاس بہاولپور میں آ گئی اور اس وقت قسم پرسی کی زندگی بسر کر رہی ہے، اور آج تک عامر لیاقت نے اس کے بعد کوئی خبر گیری نہ کی ہے اور نہ کوئی خرچہ بھیجا ہے، اور یہ بھی کہ بوقت شادی مابین فریقین حق المہر کے طور پر جو سامان 11,51,50,000 مالیت کا تھا وہ بھی ادا نہیں کیا، اور مہنگائی کا دور ہے اور مہنگائی آسمانوں سے باتیں کر رہی ہے، اور ایسے وقت میں گزارا مشکل ہے، اس کی یہ ذمہ داری ہے وہ اپنی یہ ذمہ داری مبلغ 1 لاکھ روپے ماہانہ خرچے کے ادا کرے۔ اور یہ بھی کہ بوقت شادی والدین نے جو لڑکی تھی ان کو تقریباً 20 لاکھ کا جہیز کا سامان بھی دیا تھا، جس پر عامر لیاقت نے قبضہ کر لیا ہے اور واپس سامان نہیں دے رہا۔ اور یہ بھی الزام لگایا ہے کہ عامر لیاقت ایک عیاش قسم کا شخص ہے جو آئس شراب وغیرہ کا نشہ کرتا ہے اور ہر وقت نشے کی حالت میں ظلم و تشدد کرتا رہتا ہے، اور غیر محرم لوگوں کے ساتھ اپنی بیوی کو فحش ویڈیو بنوانے پر مجبور کرتا ہے۔ یہ بھی الزام عامر لیاقت پر لگایا کہ اس طرح کے طرز عمل سے جو مدعیہ ہے اس کے دل میں بڑی سخت نفرت پیدا ہو چکی ہے، اس لیے وہ اب اس کے ساتھ نباہ نہیں کر سکتی اور وہ علیحدہ رہنا چاہتی ہے۔ اور یہ بھی اس میں دعوے میں ایک 11 نمبر پوائنٹ ہے، اور یہ بھی 10 نمبر میں کہتی ہے کہ مدعیہ کو طلاق دے کر آزاد کر دے، مگر عامر لیاقت ایسا کرنے سے بھی انکاری ہے، اور اس سے پہلے بھی بیوی کے ساتھ ایسا ہی یہ عامر لیاقت کر رہا تھا۔ اور یہ کہ بنائے دعویٰ و بنائے مخاصمت قطعی انکار مدعیہ علیہ سے عرصہ 2 یوم قبل سے پیدا ہوئی ہے۔ یہ کہ باللحاظ رہائش مدعیہ فاضل عدالت جناب والا کو سماعت دعویٰ ہزا حاصل ہے۔ ناظرین، یہ وہ دعویٰ جو کیا گیا ہے اور جس میں ایک صاف ظاہر ہو گیا ہے کہ عامر لیاقت کس قسم کا بندہ ہے، اور عامر لیاقت کس طرح کی گھٹیا حرکات کر رہا تھا کہ اپنی بیوی کے ساتھ بھی دانیہ بی بی نے یہ ایڈوکیٹ چودھری محمد سرور اس کے توسط سے بہاولپور کی ایک عدالت میں یہ دعویٰ دائر کیا جس کا عامر لیاقت نے جواب دینا ہے۔ تاہم یہ بڑا انکشاف کہ عامر لیاقت کی ایک اور بیوی جو ہے وہ اس سے علیحدہ ہو گئی ہے، اور عامر لیاقت اب اسی طرح کسی اور، یہ بھی بڑی شادی ہائپ اس کی بنی رہی، اس کا بڑا معاملہ چلا، لیکن فائنلی اس کا حتمی نتیجہ آج موصول ہو گیا ہے اس کا، کیونکہ دانیہ بی بی نے صاف واضح الفاظ میں تمام حقائق بیان کر دیے ہیں جو کہ اس نے دیکھے ہیں، اور ان حقائق کے مطابق عامر لیاقت نشہ کرتا تھا، عامر لیاقت نشے کی حالت میں اس پر ظلم و تشدد کرتا تھا، ظلم و ستم کرتا تھا، اور عامر لیاقت اپنی بیوی کے ساتھ تعلقات جو ہے اس کے بھی مردانہ حرکات نہیں تھی، بڑی غلط قسم کی حرکتوں پر مجبور کرتا تھا جو مشرقی اور اسلامی روایات اجازت نہیں دیتی، اور اس کے بعد اپنی بیوی کو فحش قسم کی دوستوں کے لیے اور غیر محرم مردوں کے لیے ویڈیوز بنانے پر بھی مجبور کرتا تھا۔ اپنی بیوی کو جو تمام چیزیں اس نے لارے لگائے تھے
وہ بھی پورے نہیں کر سکا، جو کہ 11 کروڑ روپے 51 لاکھ روپے کے تقریباً بنتے تھے، جس میں گاڑی، گھر اور بنگلہ اور اس طرح کی تمام چیزیں تھیں، اس میں طلائی زیورات تھے، وہ بھی کچھ بھی نہیں دیا، اور الٹا جو 20 لاکھ کا اس نے دعویٰ کیا ہے کہ جہیز دیا گیا تھا اس پر بھی قبضہ کر لیا ہے اور دانیہ کو گھر سے نکال دیا ہے۔ عامر لیاقت آئس اور شراب کا نشہ کرتا ہے اور نشے کی حالت میں اکثر رہتا ہے۔ یہ عامر لیاقت کے خلاف ایک پوری اس کی بیوی کی جانب سے چارج شیٹ دی گئی ہے، اور اسی وجہ سے وہ ساتھ نہیں رہنا چاہتی، اس نے خلا کے لیے دعویٰ دائر کر دیا ہے اور وہ اب عامر لیاقت سے علیحدہ رہنا چاہتی ہے۔ اب عدالت امید ہے انصاف کرے گی اور عامر لیاقت کا جو بھی جواب آئے گا اس پر آپ کو آگاہ کریں گے۔ فی الحال اتنا ہی، مجھے دیں اجازت، اللہ نگہبان۔